شیڈ پہ آ جائیں جو ہمارے قائدین ہیں. ارے سر کھڑے تو ہو جاتے ہیں. ارے ایک تصویر تو بنوا دے دیتے. سر یہاں دیکھ لیں, ادھر دیکھ لیں. کیا کراں سر, ذرا سامنے کھڑے ہو جاؤ. یار ایک پریس ریلیز کرنا تھا, وہ بانٹ رہا ہے پریس ریلیز بانٹ رہا ہے. وہ موبائل والے بھائیوں